کہ کل بنیادی اور اہم باتیں ہم لوگوں نے کیا کیا جانی. میں سوال کروں یا آپ لوگ کوئی کوئی مجھے بتائیں گی؟ اچھا نہیں, میں سوال ایسے نہیں بیان کروں گا, میں کہوں گا کہ آپ بتائیے کہ کل جو باتیں ہم نے جانی ان میں سے آپ ایک بات ہمیں بتائیے. بتائیے آپ بتائیں گی کل کے دن کی بات. ہاں بیٹھیے آرام سے اور وہیں سے, ہاں سے بتائیے بس. یہ لیجیے اب بتائیے. ہاں ہاں اس کو لگائیے قریب میں. نہیں آن ہے, بالکل آن ہے وہ, کچھ نہیں. نہیں اس میں آپ نے کوئی بٹن دبایا کیا؟ میں نے کہا کوئی بٹن تو نہیں دبایا آپ نے؟ اس میں آواز تو آ رہی تھی. یہ بتا رہے ہیں کہ عقیدے کا لفظ کہاں سے آیا ہے. ایک بات انہوں نے بتائی کہ عقیدہ کا جو لفظ ہے وہ کہاں سے آیا, یعنی لغتاً اس کے کیا معنی ہیں اور شریعت میں اس کے کیا معنی ہیں. تو کہاں سے آیا یعنی لغوی لحاظ سے اس کا کیا معنی ہوتا ہے. تو آپ بتائیں گے؟ بتائیے. ہاں لغوی لحاظ سے کیا معنی ہوتا ہے عقیدے کا؟ جی باندھنا, کسی چیز کو مضبوطی کے ساتھ باندھنا, پختگی کے ساتھ باندھنا. اور اصطلاحی کہاں سے آیا یا اصطلاحاً کس معنی میں استعمال ہوتا ہے عقیدہ؟ ہاں بتائیے. ہاں پورے یقین کے ساتھ, یہ لفظ بالکل ضروری ہے کہ پورے یقین کے ساتھ جن باتوں پر جن خبروں پر انسان کا ایمان ہوتا ہے ایسی باتیں عقائد کہلاتی ہیں. اور عقائد کیا ہے؟ عقیدے کی جمع ہے. عقیدہ کیا ہے؟ واحد ہے اور عقائد اس کی جمع ہے. اور بتایا تھا کہ عقیدہ بنا ہے کس سے؟ عقد سے. اور عقد کہتے ہیں عہد و پیمان کو, ٹھیک ہے. اور عہد و پیمان, اور یہ اس معنی سے بھی آیا ہے کہ ایک چیز کا لازم ہو جانا. کسی نے ایک عہد و پیمان کیا, اس سے پہلے اس پر وہ چیز لاگو تھی؟ مطالبہ تھا اس سے؟ نہیں تھا. آپ نے ایگریمنٹ کر کے سائن کر لیا, اب آپ سے مطالبہ ہو گیا. یہ اس کو لازم ہونا, یہ بھی اس کا ایک لغوی معنی ہے. یعنی وہ چیز اس کے ساتھ چمٹ گئی, اب وہ ذمہ داری آپ کو سنبھالنی ہے. آپ کو مثال دی تھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کی قرآن سے, تین مقامات پر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت. نبوت سے پہلے انبیاء کے اوپر کسی پیغام کا پہنچانا کیا لاگو ہوتا تھا؟ لازم تھا؟ بالکل نہیں. ایک عام انسان جیسے جی رہا اس طرح وہ بھی جی رہا ہے. لیکن جب ان کو نبی بنا دیا گیا تو ان پر واجب ہو گیا نا کہ آپ اس عہد و پیمان کو پختگی سے اب آپ سنبھالی ذمہ داری اور لوگوں کو پہنچائیے. اسی طرح نکاح کی مثال اللہ تعالی نے قرآن میں دی, اور بنی اسرائیل کو جو تورات دی
اس کی مثال اللہ تعالیٰ نے دی. تورات اترنے سے پہلے تورات میں جو احکام ہیں کیا ان پر عمل کرنا واجب تھا؟ ان پر نہیں. لیکن جب تورات انہیں دے دی اب وہ ذمہ دار ہو گئے. اسی طرح شادی بیاہ کے مسائل ہیں. جب تک جس عورت کا اس کے شوہر سے عقد نہیں ہوا تھا اس عورت کی حفاظت کی ذمہ داری مرد پہ تھی نہیں, نام نفقی کی ذمہ داری تھی نہیں, لیکن جب اس نے عقد کر لیا اس پر ذمہ داری ہو گئی. اسی لیے عقیدہ کا لفظ بنا ہے عقد سے. عقد کہتے ہیں گرہ باندھ دینا. کل میں نے آپ کو گرہ باندھ کے دکھایا بھی تھا اور بتایا تھا کہ گرہ جب باندھ دیتے ہیں تو اس میں مضبوطی آ جاتی ہے, اور گرہ نہیں باندھیں گے تو یہ جتنے پھول بنے ہوئے یہ سب کے سب کھل جائیں گے, گر جائیں گے. اسی طرح عقیدہ ہے کہ ہمیں عقیدے کو پختگی کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ اپنے دل و دماغ میں رگ میں خون میں پیوست کر کے رکھنا ہے. اور اس سے پہلے میں نے پرسوں مثال آپ کو دی تھی یا اس سے پہلے کا جو درس تھا پہلا درس, کہ بڑے بڑے ایمان والوں نے تمام طرح کے مظالم کیوں برداشت کر لیے. ان کو قتل کر دیا گیا, کتنے لوگوں کو ذبح کیا گیا, ان سے کہا گیا یہ چھوڑ دو پلٹ جاؤ توحید سے توبہ کر لو, انہوں نے کہا کہ نہیں, کیونکہ وہ عقیدہ ان کے رگوں ریشے میں داخل ہو گیا تھا یقین کے ساتھ. اس کے لیے پوری دنیا انہوں نے لٹا دی, اپنی جان, اہل و عیال, خاندان, جائیداد سب چھوڑ دیا, ہجرت کر لی اللہ کے لیے. تو عقیدہ وہ چیزیں بتائی آپ سے. اس کے بعد آپ سے بتائی تھی عقیدے کے تعلق سے کچھ اور اس کی خصوصیات اور کیا ہیں آپ بتائیں گی. دوسری مرتبہ آپ سے سوال پھر آ گیا, عقیدے کی اور کیا خاص بات ہے, کیا خصوصیت ہے عقیدے کی؟ عقیدے کی دو تین خصوصیات اور ہیں جو کل آپ سے بتائی گئی تھی, آپ بتائیے ان کو. آپ بتائیے جی. بالکل آواز نہیں آ رہی, میں اسپیکر دے دوں. ہاں بتائیے. میثاقاً غلیظا والی جو بات ہے ابھی تینوں باتوں کا تذکرہ ہو چکا, آج اس کا تذکرہ دو مرتبہ آ چکا. اب آپ اس کو مزید اگر بتانا چاہ رہی کوئی نئی بات تو آپ بتائیے. اس میں ہو گیا نا میثاقاً غلیظا میں, اب ہمیں کوئی نئی بات بتائیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے لکھا بھی تھا تو آپ نے یہاں سے جانے کے بعد کیا کیا؟ نہیں پڑھا. اگر آپ نے نہیں بھی پڑھا ہوتا اور آپ توجہ سے کل بیٹھ کے سنتی تو بھی آپ کو باتیں یاد ہو جاتی, کم سے کم کچھ باتیں ذہن میں رہتی. ہاں آپ بتائیے. جی ہاں, علمی قلبی. جی جی ہاں, یہ دوسری بات ہوئی. آپ بتائیے. بالکل صحیح کہا آپ نے, عقیدے کا تعلق غیبی امور کے ساتھ ہوتا ہے. یعنی یہ تیسری بات بتا رہی ہیں آپ. جو وہ جو بات بتائی انہوں نے پیچھے بہن نے کہ عقیدے کا تعلق قلبی اور علمی امور سے ہوتا ہے, وہی وہ ایک ہی بات ہے کہ وہ عملی نہیں ہوتی وہ چیزیں.
عمل پہ اثر ہوتا ہے میں آپ کو آگے بتاؤں گا انشاءاللہ، لیکن عملی چیز وہ عقیدہ نہیں ہے، عقیدہ نہیں ہے وہ. جیسے میں نے بتایا تھا ایک آدمی کو آپ نے دیکھا کہ ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے، ایک آدمی زکات دے رہا ہے، اسے یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ نماز اس کا عقیدہ ہے، نہیں. لیکن ایک شخص یہ کہتا ہے کہ میں فرشتوں پر ایمان رکھتا ہوں، میں قیامت کے دن اعمال کے تولے جانے پر ترازو پر ایمان رکھتا ہوں، قیامت کے دن کے حساب کتاب پر میں ایمان رکھتا ہوں، یہ عقیدے کی بات ہے. کیونکہ یہ انسان کے علم میں ہے، اور علم کو آپ آنکھ سے دیکھ سکتی ہیں کہ انسان کے اندر کس پیمانے کا علم ہے. علم وہ معرفت ہے جو دل و دماغ کے اندر دلائل کی بنیاد پہ سما جائے، اسے کہتے ہیں علم. ابھی بھی آپ لوگوں نے مجھے وقت نہیں بتایا، 11:30 تک، بالکل ٹھیک، شکریہ بہت، بارک اللہ فیک. خیر، تو ہم لوگوں نے یہ جانا کہ عقائد کا تعلق غیبی امور سے ہے، عقائد میں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے، عقائد کی بنیاد یقین کے اوپر ہوتی ہے، اگر یقین نہ ہو تو اس کو گمان کہا جاتا ہے، گمان. اور کوئی یہ نہیں کہے گا کہ میرا گمان ہے کہ قیامت آئے گی یا نہیں آئے گی، گمان پہ نہیں ہے. اگر وہ گمان پہ رہے گا تو مومن نہیں ہوگا بندہ. تو پتہ چلا کہ عقیدے کا تعلق یقینی امور سے ہے. اور یہ بھی بات آپ سے بتائی تھی کہ عقائد کے کچھ بنیادی قواعد اور اصول ہیں، وہ کیا ہے؟ بالکل سورہ بقرہ کی جو آخری آیات ہیں دو، ان میں وہ اصول اور ضابطے بیان کیے گئے ہیں. اور بتایا تھا حدیث جبریل کے اندر بھی بیان کیے گئے ہیں. آتے ہیں آج کی نئی بحث کی طرف. دیکھیے وہ تصورات، وہ باتیں جن پر ایک انسان یقین رکھتا ہے اور ان کی تصدیق کرتا ہے اپنے دل سے بغیر کسی شک کے، ان باتوں کو عقیدہ کہا جاتا ہے. ہندو بھی تو عقیدہ رکھتا ہے کہ مرے گا پھر دوبارہ پیدا ہوگا، پھر مرے گا 7 مرتبہ، نا 7 جنم کا عقیدہ ان کیا ہے، یہ بھی عقیدہ ہے ان کا. اور بہت سے معبودوں کے تصرفات کا بھی عقیدہ ہندوؤں کے ہاں پایا جاتا ہے، جیسے مشرکین کے ہاں پایا جاتا تھا اور آج بھی پایا جاتا ہے. تو وہ عقیدہ ہے کہ فلاں علاقے کا نظام فلاں پیر صاحب چلاتے ہیں، اور اس علاقے کا جو نظام ہے روزی روٹی کا، شادی بیاہ کا، بال بچوں کا، یہ فلاں ولی کے ذمہ اللہ تعالیٰ نے دے دیا، نعوذ باللہ. یہ عقیدہ ہے. اسی طرح نصرانی جو عقیدہ رکھتے ہیں، کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام معاذ اللہ اللہ کے بیٹے یا اس کا حصہ اور شریک ہیں، یہ بھی ایک عقیدہ ہے. تو پتہ چلا کہ عقائد صحیح بھی ہو سکتے ہیں اور باطل بھی ہو سکتے ہیں. سمجھ گئے آپ لوگ یہاں تک؟
صحیح عقیدہ بھی ایک ہوتا ہے اور وہ یہ ہے, اور فاسد عقیدہ بھی ہوتا ہے جس کو باطل بھی کہا جاتا ہے. اللہ نے کہا ذلک بان اللہ هو الحق وان ما يدعون من دونه الباطل, کہا یہ اس لیے کہ اللہ تعالی ہی حق ہے اور اللہ کے علاوہ جس کو بھی سب پکارتے ہیں وہ باطل ہے. تو صحیح عقیدہ کون سا ہے اور فاسد اور باطل عقیدہ کون سا ہے, ہم یہ اب جانتے ہیں. دیکھیے سب سے زیادہ حقائق اور سچائیوں کی تعلیم انبیاء سے زیادہ کوئی دے سکتا ہے؟ انبیاء سے زیادہ کوئی سچا ہو سکتا ہے؟ علم کے ذرائع یقین والے جتنے انبیاء کے پاس ہوتے ہیں کسی اور کے پاس ہو سکتے ہیں؟ نہیں. تو پتہ چلا کہ وہ عقیدہ جو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سکھاتے ہیں, جو ان کے ذریعے انسانوں کو ملتا ہے, وہی عقیدہ صحیح ہوتا ہے. وہی عقیدہ صحیح ہے جو انبیاء علیہ السلام سکھائے. اس کو آپ لوگ لکھ لیجئے, اور نہ سمجھ میں آئے گا بتائیے گا تو میں لکھوں گا. وہی عقائد صحیح ہوتے ہیں, لکھئے, جو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے انسانوں کو سکھائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, چلیے. جب ہم نے صحیح عقیدہ اور صحیح عقیدے کے سورس کو جان لیا تو یہ بات واضح ہو گئی کہ جو اس کے اپوزٹ ہوگا وہ باطل عقیدہ ہے. جس عقیدے کی تعلیم انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں دی وہ فاسد عقیدہ ہے, وہ غیر معتبر ہے, وہ صحیح نہیں ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں باطل ہے. اور جو اس عقیدے پر اس دنیا سے جائے گا اس کی قیامت کے دن نجات نہیں ہوگی. وہ فاسد عقیدے آتے کہاں سے ہیں ان کے بارے میں کچھ باتیں بتاتا ہوں. دیکھیے فاسد عقیدے تو آتے ہیں یہ آبا و اجداد کے رسوم, جو رسمیں ان لوگوں نے جاری کر لی باپ دادا نے, اب آئندہ نسلیں ان پر عمل کرتی چلی جا رہی ہیں. قوموں کے اندر بہت سے لوگ عقل مند دانشور سمجھے جاتے ہیں, قوموں کے دانشور. قوموں کے دانشوروں کے جو افکار ہوتے ہیں, ارسطو نے ایک بات کہہ دی, افلاطون نے کہہ دی, سقراط نے کہہ دی, بقراط نے کہہ دی, وہ عقیدہ بن گیا. تو باطل عقیدے کبھی یہاں سے لوگوں میں پھیل جاتے ہیں.
یہ تیسری بھی ایک قسم ہے باطل عقیدے کے پھیلنے کے اسباب میں. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو دین لے کے آتے ہیں, جو تعلیمات سکھاتے ہیں, برکت ہوتی ہے نا. کہیے ہاں. یہ ہے دین انبیاء میں تحریف. دین انبیاء میں تحریف, یہ اس کی تمہید ہے جو میں ابھی بتا رہا تھا آپ سے, کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو تعلیمات لے کے آتے ہیں وہ برحق ہوتی ہیں. بعد میں جو نسلیں آتی ہیں وہ انبیاء کی تعلیمات میں ملاوٹ کر دیتی ہیں, بدعات کا اضافہ ہو جاتا ہے ان میں, اور وہ بدلتے بدلتے انبیاء کے دین کی جو اصل شکل ہوتی ہے وہ بدل دی جاتی ہے, اسی کو تحریف کہا جاتا ہے. تبدیلی, تحریف کے معنی تبدیل کر دینا. تو انبیاء کے سکھائے ہوئے عقیدے کو بدل دینا, یہ تیسرا ایک سبب ہے. اس کی مثال یہود اور نصارہ کی ہے, کہ یہود و نصارہ کے پاس انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی کتابیں ہیں, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا لایا ہوا دین ہے, لیکن ان کتابوں کو ان لوگوں نے بدل دیا, ان کتابوں میں تبدیلی کر دی, انبیاء کی شریعت میں تبدیلی کر دی. تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا, پرانے انبیاء کا جو دین تھا, جو تعلیمات تھی, وہ اپنی اصلی شکل کے اندر موجود نہیں ہیں. تو ان کے پاس جو عقیدہ ہے, یہود و نصارہ کے پاس, وہ عقیدہ بھی فاسد اور باطل عقیدہ ہے. ہندوؤں وغیرہ کے ہاں بھی بہت سے عقائد پائے جاتے ہیں. ان سے پوچھا جائے, یا جب بھی کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کے ہاں اس عقیدے کی بنیاد اور دلیل کیا ہے, کسی آسمانی کتاب میں اللہ نے اتارا, تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا ہے سوائے آستھا کے. یعنی عوام میں, ہماری پبلک کے درمیان یہ تصور ہے, اس بات کا اعتقاد ہے, ہم لوگ مانتے چلے آئے ہیں, باپ دادا کا یہ رواج ہے بس, اور کوئی دلیل ان کے پاس نہیں ہے. تو عقیدہ, صحیح اعتقاد ثابت کرنے کے لیے کوئی آسمانی دلیل چاہیے حقیقت میں. اور وہ آسمانی دلیل دنیا کی کسی قوم اور ملت کے پاس نہیں باقی بچی. یہاں تک آپ لوگ سمجھ گئی؟ کہیے ہاں یا کہیے نہیں. خاموشی جواب نہیں ہے, تو اس کو میں مٹا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, ارے کیا بات کر رہی ہیں آپ, کمال. کن کو نہیں آیا؟ اچھا, یہاں جو لکھا میں نے عربی میں لکھا. ٹھیک ہے, تو آپ وہاں بیٹھیے جو انگلش میں یہاں بیٹھ کے لکھ رہی ہیں, ان کے قریب آپ بیٹھیے.
ان کی آپ جگہ آپ لوگ تبدیل کیجئے اور یہ تھوڑا سا قریب بیٹھے ہیں. ہاں اب آپ ایسا کیجئے کہ آپ ابھی مت لکھئے, آپ صرف غور سے سنیے اور نہ سمجھ میں آئے تو آپ سوال کیجئے. آپ ان لوگوں سے کاپی لے کر کے بات بھی لکھئے گا, یہ اردو میں لکھ رہی ہیں, یہاں بھی اردو میں ہے اور یہاں کہتے ہیں رومن انگلش میں ہے, یہاں بھی ہے, چلیں اس کو آپ لکھ لیجئے گا. اور ہندی میں لکھنے والی ہوں گی, دیکھیے بہت صحیح, تو ساری مثالیں موجود ہیں الحمدللہ. میں نے بتایا کہ عقیدہ رکھنا یہ صرف مسلمانوں کے ساتھ خاص نہیں ہے, ہندو کا بھی ایک عقیدہ ہوتا ہے, یہود و نصارہ کا بھی اعتقاد ہوتا ہے, جو مجوسی ہوتے ہیں آگ کی پوجا کرنے والے, ان کا بھی عقیدہ آگ کے اوپر ہے. ہر قوم کا اعتقاد ہوتا ہے نا, ہر دین مذہب کے مارنے والے سب کا ایک ایک عقیدہ ہوتا ہے, وہ صحیح ہے یا غلط ہے یہ دوسرا مسئلہ ہے, لیکن عقیدہ سب کیا ہے. صحیح عقیدہ بتایا میں نے, اب آپ لکھیے گا نہیں اور کاپی مت دیکھیے گا, میں آپ سے سوال نہیں پوچھ رہا ہوں, اب آپ مجھے دیکھیے کیونکہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں اس وقت. عقیدے کی دو قسم ہوتی ہے, ایک صحیح ایک غلط. دنیا میں دو چیز ہے, یا سچ یا جھوٹ, بیچ میں کچھ ہے کیا؟ نہیں. یہ دودھ یا تو خالص ہے یا ملاوٹ والا ہے, کیا ملا ہے وہ نہیں پوچھنا ہے آپ سے. ہو سکتا ہے پانی ملا, کسی نے شہد ملا دیا, کسی نے زہر ملا دیا, تو ملاوٹ کی شکلیں الگ ہو سکتی ہیں, لیکن وہ خالص نہیں, میں یہ بتا رہا ہوں آپ سے. تو یہود کا اعتقاد, مجوس کا, ہندوؤں کا, دہریوں کا, کمیونسٹ وغیرہ, سب کے عقیدے ہیں, لیکن سب جھوٹ پر ہیں. تو جھوٹ کی ہزار قسمیں ہو سکتی ہیں, لیکن حق کیا ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے. دیکھیے یاد رکھیے گا اسے, حق ایک ہوتا ہے, سچائی ایک ہوا کرتی ہے. اچھا, تو سچائی اور صحیح اعتقاد یہ کیسے پتا چلے اور یہ کون لے کے آتا ہے؟ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام. سارے انسانوں میں ان سے زیادہ سچا کوئی ہوتا ہے؟ نہیں. سارے انسانوں میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کسی کے پاس اللہ تعالی کی وحی اترتی نہیں. جب نہیں اترتی ہے تو دوسرے لوگ کیسے بتائیں گے صحیح اور غلط؟ جن کے پاس علم ہوگا وہی تو بتائیں گے, جن کے پاس وحی آئے گی وہی بتائیں گے. تو صحیح عقیدہ بتانے, سکھانے, جاننے والے کون ہوئے؟ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام. یہاں تک بات سمجھ میں آئی؟ ٹھیک, الحمدللہ. اس کے بعد جو غلط عقیدے قوموں کے اندر دنیا والوں میں پھیلے ہوئے ہوتے ہیں, وہ عقیدے کہاں سے آتے ہیں, کون ایجاد کرتا ہے, یہ آپ کو بتایا تھا. یہ تین قسموں کے اندر, باپ دادا کی رسمیں, طور طریقے, باپ دادا میں. اس کی بالکل کھلی مثال ہندوؤں کے دین کی ہے, ان کے یہاں کسی مسئلے میں کوئی دلیل نہیں, اور جو انسان جو کر لے وہ دین ہے. شمالی ہند میں
راون کا پتلا جلا کر کے اس کو ہزاروں گالیوں کی سوغات کے ساتھ رسوا کیا جاتا ہے شمالی ہند میں, اور اسی راون کی پوجا ہوتی ہے جنوبی ہند میں, مدراس وغیرہ میں اور سری لنکا وغیرہ میں, اور وہ بھی کہتے ہیں ہم ہندو اور وہ بھی کہتے ہیں ہم ہندو. تو تمہارے عقیدے میں اتفاق نہیں ہے, عمل میں کیسے ہوگا؟ لیکن ان لوگوں نے بنا لیا ہے کہ جسے جو عقیدہ رکھنا ہے وہ رکھو کرو. کیوں؟ کہ ان کے جینے کا مقصد نہیں پتا کیوں جی رہے ہیں, کہاں پیدا ہوئے, کس لیے اس دنیا میں آئے, کس نے ہمیں پیدا کیا اور کیوں پیدا کیا, اور ہمیں جانا کہاں ہے, اس سے وہ غافل ہیں. لہذا انہوں نے بنا لیا کہ ہمیں کسی کو غلط نہیں کہنا ہے, ہمارے دھرم کے نام پہ جو کچھ کر رہا ہے وہ سب صحیح ہے. کوئی کسی کا قتل کر دے, کسی کو اٹھا لے جائے, کسی کا مال چرا لے, چوری, ڈکیتی, رشوت, ان سب کی جو کثرت ہے اس کی بنیادی وجہ عقائد کا انحراف ہے. ہاں, ان کو مرنے کے بعد کی زندگی کے حساب کتاب پر یقین نہیں ہے اصل میں, اس لیے وہ حرکتیں ان کے ہاں زیادہ عام ہیں. تو باطل عقیدے جو آئے ان کے ہاں کہاں سے آئے؟ بتایا میں نے, باپ دادا کی رسموں کے نام پہ آئے. اسی لیے آپ جب بھی پوچھیں گے کسی سے کہ آپ لوگ جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہر کنکر میں شنکر ہے, اور جس نے آپ کا بھلا کر دیا وہ بھی بھگوان صاحب ہے, جس نے آپ کو کھانا کھلا دیا وہ بھی بھگوان ہے, پیسہ ہے, دولت ہے, اسے یہ لوگ کیا کہتے ہیں, لکشمی دیوی, اب اس کی پوجا ہو رہی. کیوں؟ پیسے سے دنیا ملتی ہے, مزے, اور ہر چیز لگائیے, جو چاہے خریدیے اور عیش کریے, جس چیز سے فائدہ ان کو نظر آئے, جس چیز سے نقصان نظر آئے, وہ سب معبود ہوتے ہیں. سانپ کی پوجا ہو رہی, بچھو کی پوجا ہو رہی, مرد کی پوجا ہو رہی, عورت کی پوجا ہو رہی, اور یہ پتی دیو ہیں, اور دوسری والی کیا ہے, دھرم پتنی کہیے نا, دھرم پتنی ہے وہ, وہ دیوی ہے کہتے ہیں. کس کو؟ عورت کو, دیوی ہے. اسی دیوی کو جہیز کے لیے جلا دیتے ہیں, اسی دیوی کو جس کی پوجا کی دعوت دی جاتی ہے, ستی کی رسم اسی کے نام پر ایجاد کی گئی. یہ ہیں فضیلتیں. کس کی فضیلت ہے یہ؟ باطل عقیدہ کی فضیلت, باپ دادا کے طور طریقے اور رسموں پر چلنے کی برکت, نعوذ باللہ. یہ نقصانات ہیں, یہ مصیبتیں جو یہاں چل رہی دنیا کے اندر. اچھا, ایک وجہ بتائی باطل عقیدے کے پھیلنے کی, باپ دادا کی رسموں پر عمل کرنا. دوسری کیا وجہ بتائی تھی؟ جی, ہر قوم کے اندر, ہر خاندان میں, ہر ملک میں, علاقے میں لوگوں کیا ہوتا ہے, ہمارے یہاں یہ صاحب بہت بڑے وکیل ہیں, بڑے جج ہیں, بڑے فلسفی ہیں, بڑے دور اندیش ہیں. اب جو بات بھی کہیں گے ساری عوام, ہاں ہاں, سب لوگ تالی بجائیں گے, بہت صحیح کہا. اور بات کو زیادہ مقبولیت والی بنانا ہے تو ایک اچھا سا سوٹ, کوٹ پینٹ اور ٹائی کے ساتھ فرمایا جائے تو اس بات میں ہزاروں لاکھوں گنا کا وزن بڑھ جاتا ہے. تو قوموں کے جو دانشور سمجھے جاتے ہیں, ان لوگوں کے غلط افکار جو وہ لوگوں کو سکھا دیتے ہیں اپنی اپنی قوم کو, لوگ چل پڑتے ہیں ان پر. پھر وہ پہلے تو وہ باتیں مشورے کے طور پہ آتی ہیں,
جسے خاندانوں کے بزرگ ہوتے ہیں ان کی ایک رائے ہوتی ہے, بیٹا جب گھر بنانا نا گھر کا دروازہ سورج کی سمت میں نہیں کرنا, گھر ترشا نہیں ہونا ورنہ یہ ہوگا, ہے نا, ہے تصور نہیں سب لوگوں میں. اچھا گھر کا نقشہ جب بنایا جائے تو شمال کی طرف کوئی دروازہ کھڑکی نہیں کھلنی چاہیے. یہ اوہام ہیں, توہمات. یہ کہاں سے آئے؟ یہ باپ دادا کی وصیتوں سے آئے. ہم نے دیکھا فلاں کا مکان ایسے تھا اور وہاں پر بڑی موت واقع ہو گئی, اس لیے اب جب آپ لوگ گھر بنائیے نا تو بالکل سیدھا مت بنائیے گا, تھوڑا سا ٹیڑھا ہونا چاہیے. لو صاحب, اب یہ باپ دادا کے میں جو عقل مند سمجھے جاتے تھے, خاندانوں میں جو دور اندیش فلسفی تعلیم یافتہ زیادہ عقل والے مانے جاتے تھے, میں نے آپ کو سقراط بقراط ارسطو یہ سب جو بقراطی لوگ گزرے ہیں ان کی میں نے مثالیں دی آپ کو کہ ان کی باتوں کو تاریخ میں لوگ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ اونچی باتیں مانتے رہے ہیں اور آج بھی لوگ مان رہے ہیں, آج بھی میں بتا رہا ہوں مان رہے ہیں, ہزاروں سال کے بعد بھی بتا رہا ہوں. ان سب کو آئے ہوئے کم سے کم 5000 سال ہو چکے ہیں لیکن ان کی باتیں ایسی ہیں نہیں, سقراط نے کہہ دیا ہے نا, پتھر کی لکیر ہے. اب یہ آخری بات ہے, اس پہ غور نہیں کرنا چاہیے. تو باطل عقائد پھیلتے کہاں سے بتایا؟ ایک یہ دانشور قوموں کے جو عقل مند پڑھے لکھے لوگ اپنی غلط سوچ کو عقیدے کے نام پر لوگوں میں پھیلا دیتے ہیں. دو وجہ ہو گئی, اب آپ تیسری بتائیے جو آپ کہہ رہی ہیں آپ کو نہیں سمجھ میں آئی. اس وقت ابھی آپ کو سمجھ میں آئی کچھ, دو سمجھ میں آئی؟ اگر دو سمجھ میں آئی اور تیسری نہیں آئی بالکل صحیح, ماشاء اللہ بارک اللہ فیک. دیکھیے قاعدہ یہ ہے کہ اگر آپ اوپر ترتیب سے چیزوں کو سمجھ رہی ہیں یاد کر رہی ہیں نا تو بعد والی چیزیں آسانی سے یاد ہو جاتی ہیں, سمجھ میں آ جاتی ہیں. تو ہمیں جو پہلے ترکیز کرنی ہے وہ پہلی بنیاد پہ کرنی ہے کہ عقیدہ کی دو قسم ہوتی ہیں, صحیح اور غلط. بس صحیح آتی ہے انبیاء کے راستے سے اور غلط آتی ہے غیر انبیاء کے راستے سے, سیدھی سی بات ہے. انبیاء کی بتائی ہوئی ہر بات صحیح, غیر انبیاء کی بتائی ہوئی بات غلط. عقیدے منکر کوئی بات نہیں مانیں گے. تو تیسری جو وجہ ہے کہ جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے باتیں بتائی ان باتوں میں رد و بدل کر دیا لوگوں نے, ان کیا کہا آپ نے, چینجز کر دیے. کیا بتایا آپ نے؟ یہ دیکھیے, یہ انہوں نے بتایا جب بھی تبدیلی کر دی جائے گی تو وہ چیز حقیقت پر باقی نہیں بچے گی. یہاں تک آگے بات, آگے بڑھیں. ٹھیک, الحمدللہ. صحیح اور باطل عقیدہ, جب باطل عقیدہ ہمیں پتہ چل گیا کہ کہاں کہاں سے آتا ہے, ہم کو وہ نہیں چاہیے. ہمیں کیا چاہیے؟ صحیح عقیدے کی ہم کو تلاش ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اب یہ سوال کھڑا ہوتا ہے کہ وہ صحیح عقیدہ ہے کہاں. ہاں, جتنی ملتوں کے پاس اللہ نے اپنی کتابیں دی تھی ان کتابوں کو ان لوگوں نے بدل دیا, تو ان کتابوں میں جو عقیدے تھے وہ بھی بدل گئے. اپنی حقیقت پر نہ وہ کتابیں ہیں نہ وہ باتیں ہیں, تو کیسے ہم یقین کریں گے ان پر؟
نہیں کریں گے نا. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ ہماری قوم کے بہت سے دانشور آج انہی رد و بدل والی کتابوں کو امت میں فالو کر کے پھیلا رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں اسلام کی تبلیغ ہو رہی ہے. ارے بھائی اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب اتاری تھی, یہ کتاب اتاری, دیکھ رہے ہیں آپ لوگ کتاب, یہ اس سے عظیم کوئی کتاب ہے, اس سے صحیح کوئی کتاب ہے؟ اس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے اتارا ہے ذکر کو. اس سے مراد صرف قرآن نہیں ہے, قرآن بھی ہے اور حدیثیں بھی ہیں دونوں. کہا ہم نے اتارا ہے ان کو اور ہم ہی یقیناً ان کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو صحیح عقیدہ پتہ چلا کہاں ملے گا؟ قرآن اور حدیث میں. اور قرآن و حدیث کن کے پاس ہے؟ مسلمانوں کے پاس ہے. تو صحیح عقیدہ کہاں ملے گا؟ کس قوم کے پاس؟ مسلمانوں کے پاس, اور قرآن و حدیث میں ملے گا. تو ہمیں عقیدہ جو سیکھنا ہے وہ کہاں سے سیکھنا ہے؟ قرآن و حدیث سے سیکھنا ہے. سمجھ آ گئی بات یہاں تک؟ تو قرآن و حدیث سے یہ عقیدہ کیوں تلاش کرنا ہے؟ یہود و نصارہ کے پاس بھی تو انبیاء کی کتابیں ہیں, وہ بدل دی گئی, ان میں یقین نہیں باقی بچا. ہر عبارت میں شک اور شبہ داخل ہو گیا. بات سمجھ رہی ہیں آپ؟ کوئی مشکل تو نہیں؟ قرآن جو اللہ تعالیٰ نے اتارا وہ قرآن قیامت تک کے لیے محفوظ ہے, اور اسلام پورے کا پورا کتاب و سنت کی شکل میں قیامت تک محفوظ ہے. اس لیے صحیح عقیدہ ہمیں قرآن اور حدیث سے تلاش کرنا ہے اور وہیں پہ ملے گا. اس کے بعد ہم آتے ہیں یہ پہلا لفظ ہے اور یہ دوسرا, ٹھیک ہے؟ تو اس کو میں دوبارہ نہیں لکھتا ہوں. صحیح عقیدہ سیکھنے کی ضرورت اور اہمیت. جو پیچھے والی باتیں بتائی گئی ہیں کیا ان میں کوئی اشکال ہے کہ میں اس کے لیے وقت آپ کو روکوں آگے, یا آگے یہ دو نیا والا جو ہے؟ ٹھیک, ماشاء اللہ بیٹا گلاس رہے. اب تک ہم نے درس میں ایک اہم بات یہ جانی کہ بغیر عقیدے کے کوئی بھی شخص زندہ رہ سکتا ہے؟ نہیں رہ سکتا. وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرا کوئی عقیدہ نہیں ہے. اس وجود میں آپ نیوٹرل ہو کے نہیں جی سکتے. اگر کوئی کہتا ہے کمیونسٹ ہے, کہتا میں اللہ کو نہیں مانتا, نہ کتابوں کو مانتا ہوں, نہ رسولوں کو مانتا ہوں, نہ قیامت کو مانتا ہوں, نہ دین شریعت, تو اس کے پاس کوئی عقیدہ ہے کہ نہیں ہے؟ ہے عقیدہ اس کے پاس. کیا عقیدہ ہے؟ کسی کو نہ ماننے کا عقیدہ. ہاں, تو باطل عقیدے کی قسم یہ بھی ہے کہ وہ دھیریہ ہے, وہ کمیونسٹ ہے, ملحد کہتے ہیں اس کو. ہاں ہاں جی, ناستک, بالکل صحیح کہا. تو عقیدے کے بغیر کوئی نہیں جی سکتا. آپ چاہے صحیح عقیدے کو مانے چاہے غلط کو مانے, ماننا ہے آپ کو. تو بتایا کہ صحیح عقیدہ سیکھنے کی ضرورت
ہر مخلوق کو ہے. اور چونکہ ہم لوگ انسان ہیں تو ہم لوگ اپنے دائرے میں بات کر رہے ہیں, ورنہ وہ سیکھنے کی ضرورت فرشتوں کو بھی ہے, جنات کو بھی ہے, کیونکہ مکلف جو مخلوق ہیں وہ تین ہیں, فرشتے, انسان اور جنات. تو ان کے سکھانے کی بات یہاں پہ نہیں ہو رہی ہے, یہ الگ بات ہے کہ وہ لوگ بھی ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں اور سن بھی رہے اور سیکھ بھی رہے الحمدللہ. تو انسانوں کی بات ہم کرتے ہیں کہ صحیح عقیدے کی ضرورت ہم لوگوں کو اس طرح ہے جس طرح سانس لینے کے لیے, جینے کے لیے ہوا کی ضرورت ہے, پانی کی ضرورت ہے انسان کو, کھانے کی ضرورت ہے انسان کو, اس طرح ہمیں عقیدہ سیکھنے کی ضرورت ہے. اور اگر وہ صحیح عقیدہ نہیں سیکھے گا تو وہ اپنی زندگی کے اندر بے چین اور پریشان رہے گا. کیوں؟ کیونکہ بہت سے ایسے سوالات ہیں جو انسانی دماغ میں ابھر کے آتے ہیں, ان سوالوں کا جواب باطل عقیدے والوں کے پاس نہیں ہے, نہ وہ اپنے کو مطمئن کر سکتے ہیں نہ دوسروں کو. وہ سوال میں یہاں بتاتا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے, ہر انسان کے دماغ میں یہ سوال ہے کہ میں پیدا کیوں ہوا. ہر ایک کی تاریخ پیدائش ہے نا, اس پیدائش سے پہلے وہ کہاں تھا, یہ سوال ہے. جب وہ پیدا کیا گیا تو کیا بے مقصد اس کی پیدائش ہوئی یا کوئی مقصد اس کے پیچھے ہے؟ مطلب یہ سوال ہے نا کھڑا. اس سوال کا جواب صحیح عقیدے والوں کے پاس ہے, بس یہ بتا رہا ہوں. اس کے بعد یہ سوال بھی کھڑا ہوتا ہے کہ جب ہم ایک مخلوق ہیں تو ہمارا کوئی خالق بھی ہے؟ یقیناً. دیکھیے سبب, آواز سے آواز ٹکرا رہی تھی, اس پہ ہاتھ رکھ دیا, آواز بند ہو گئی. ایک چیز کے پیچھے سبب ہے, دیکھیے اس سبب کو آپ ہٹا دیجئے, جواب مل جائے گا آپ کو. تو ہمیں اس دنیا میں پیدا کیا گیا, اتنی عظیم کائنات کو یہاں برپا کیا گیا, تو اس کائنات کا کوئی موجود ہوگا یا اپنے آپ, یہ پانی اپنے آپ آ گیا یہاں پر ابھی یا کوئی لے کے آیا؟ لے کے آیا نا. یہ دیکھیے اچھا, تو انسان سے سوال اللہ تعالی نے بھی کیا ہے اور یہ سوال خود اس کے دماغ میں آتا ہے. اللہ تعالی کہتا ہے ان لوگوں سے جو اپنے رب کو اپنا رب نہیں ماننا چاہتے, کہتے تم جاؤ گے کہاں, کہاں جاؤ گے؟ ان استطعتم یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. اے انس, جن اور انس کی جماعت والوں, اگر تمہاری طاقت ہے, تمہارے بس میں ہے, تو یہ آسمان ہمارا, یہ زمین ہماری, دونوں کے حدود سے باہر نکل جاؤ, جاؤ.
کہا تم نہیں جا سکتے مگر اللہ کی قدرت کے ساتھ ہی پھنسے رہو گے, تمہاری جان نہیں نکل سکتی وہاں سے. زمین کے باہر آسائش کے زندگی کے اسباب نہیں رکھے اللہ تعالیٰ نے. ان لوگوں کو آپ لوگ جگہ دیجئے بیٹھنے کی, تھوڑی تھوڑی شادگی کے ساتھ جگہ دیجئے. اور اللہ تعالیٰ نے کہا کلا انا خلقناہم مما یعلمون, کہا ہرگز نہیں, ہم نے جس چیز سے ان کو پیدا کیا ہے یہ اسے جانتے ہیں کہ ان کی حقیقت کیا ہے, ہر ایک کو پتا ہے. لم یکن شیئا مذکورا, کہ وہ قابل ذکر بھی نہیں تھا وہ انسان. اور کہا ہم خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون, ان سے پوچھئے کیا ان کو کسی مادے کے بغیر پیدا کیا گیا ہے یا انہوں نے اپنے آپ کو خود ہی پیدا فرما لیا ہے. ام خلقوا السماوات والارض بل لا یوقنون, یا آسمان و زمین کو ان لوگوں نے خود پیدا کیا ہے, اپنے کو بھی پیدا کر لیا اور آسمان کو بھی ہم نے پیدا کر دی اور زمین بھی ہم نے پیدا کر لی. بل لا یوقنون, بلکہ ان لوگوں کو یقین نہیں ہے. اگر عقیدہ صحیح ہوتا تو یقین ہوتا. دیکھیے یقین کا عقیدے سے ایک ایسے معاملہ جڑا ہوا ہے. تو انسان کیوں پیدا ہوا, کس نے پیدا, نہیں سوال میں بتا رہا ہوں آپ کو, جواب نہیں پوچھ رہا ہوں آپ سے میں. آپ وہ سوالات سنیے جو انسانی دماغ میں آتے ہیں کہ انسان کیوں پیدا ہوا, اسے کس نے پیدا کیا, اس پوری کائنات کو کس نے پیدا کیا, اور اتنی بڑی کائنات کیا بے مقصد پیدا کی گئی ہوگی, اور اس کائنات میں ہمارا اپنا کیا رول ہے اور ہماری کیا ذمہ داری ہے, یہ سارے سوالات ہیں انسان کے دل میں. اس کے بعد اچھا بند کر دیجیے, اور اس دنیا سے جب ہم چلے جائیں گے موت کے بعد تو کیا ہوگا, مرنے کے بعد کیا کچھ ہوگا, قبر کی زندگی میں, برزخ کی زندگی میں, پھر قیامت کے دن, یہ تفصیلات یقین کے ساتھ نہ یہودیوں کے پاس ہیں, نہ نصرانیوں کے پاس, نہ ہندوؤں کے پاس, نہ مجوس کے پاس, نہ کمیونسٹوں کے پاس, نہ مشرکین میں سے کسی طبقے کے پاس. یہ ساری تفصیلات ان کا, ان کے جوابات صرف قرآن و حدیث کے پاس ہیں. صحیح عقیدے کی ضرورت اس لیے ہے, سیکھنے کی اور سکھانے کی, کیونکہ انسان جو صحیح عقیدے کا حامل نہیں ہوتا ہے یا وہ مسلمان نہیں ہوتا ہے, وہ ایک بھٹکنے والے بے چین حیران پریشان کی زندگی گزارتا ہے, بے چین رہتا ہے پوری زندگی. اس دنیا کے باہر, اس دنیا سے اوپر یعنی آسمان کے اوپر, کیا وہاں بھی کوئی دنیا ہے, کیا وہاں بھی کوئی مخلوق ہے, یہ سوال ہے. اس سوال کا جواب صرف مسلمانوں کے پاس ہے. ہاں فرشتے ہیں, جنت اللہ نے پیدا کی آسمان پر ہیں, فرشتے اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں آسمان پر, بیت معمورہ آسمان پر ہیں, رب العالمین آسمان کی بلندی پر ہیں, عرش معلی پہ ہیں, وہاں سے اس کے احکام اتر رہے ہیں اور ساری کائنات کا نظام چلا رہا ہے. یہ سارے سوالات جو بتائے آپ کو, ان کے جوابات صرف صحیح عقیدے کے حاملین کے پاس ہیں. لہذا صحیح عقیدہ رکھنے والا ایک یقین کی زندگی گزارتا ہے, ایک سکون کی زندگی گزارتا ہے. اسے معلوم ہے کہ وہ کس مقصد سے پیدا ہوا, اسے کس نے پیدا کیا, دنیا میں
اس کی ذمہ داری کیا ہے، مرنے کے بعد اس کا حساب ہے، اس کو کیسے عمل کرنا ہے. اسی لیے جو انسان صحیح عقیدہ رکھے گا اس کے اعمال، اس کے اخلاق، لوگوں کے ساتھ معاملات سب کے سب صحیح ہو جائیں گے. لہذا صحیح عقیدہ سیکھنا اور جاننا ہر ایک کی ذمہ داری ہے. اور جن کا عقیدہ صحیح نہیں ہوگا وہ دنیا کے اندر برباد ہوں گے، آخرت میں برباد ہوں گے. ان کے اخلاق، ان کی زبان، ان کا کردار، ان کے جرائم سب کچھ خراب ہوں گے. اور آج یہاں تک اپنی بات ہم ختم کرتے ہیں، روکتے ہیں. انشاءاللہ اگلے درس میں یہیں سے پھر آگے لے چلیں گے. لیکن کون سی آیت بتائی آپ نے؟ کلا انا خلقناہم مما یعلمون، یہ والی آیت. میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ لکھ لیجئے آپ، یہ ہے سورہ معارج کی آیت 39 نمبر، 39. اور دوسری والی بھی وہ بتاؤں، سورہ طور کی آیت ہے وہ، وہ آیت تھی 39، اور سورہ طور والی آیت ہے 35 اور 36. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، 35 اور 36. ٹھیک ہے،